अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व्यूवर्स, फाल्कन गवादर चैनल में आपको खुश आमदीद। जैसा कि आप जानते हैं ये चैनल गवादर की जो मालूमात हैं उसके लिए बनाया गया है। तो इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करते रहेंगे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फ़राहम कर सकें। तो व्यूवर्स, आज हम इंशाअल्लाह ताला डिस्कस करेंगे मौज़ा जोरकान के बारे में। ये गवादर का शुमाली इलाका है, बिल्कुल एंड पे आगे फिर इसके पहाड़ आ जाता है। तो ये अगर देखा जाए तो बंदरगाह से बिल्कुल सीधा शुमाल की तरफ पड़ता है। और जो गवादर का आखिर इलाके हैं, जिस तरह हमने किया कलाद डिस्कस किया था, तो ये बिल्कुल आखिर इलाका है और जो किया कलाद से मशरक़ की तरफ पड़ता है। तो ये बहुत ही अहमियत का हामिल है। इंशाअल्लाह ताला हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो नए दोस्त तशरीफ़ लाए हैं उनसे रिक्वेस्ट होगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब फरमा लें, लाइक फरमाएं और बेल आइकन लाजिम प्रेस फरमा लें, ताकि आने वाले वक्त में आपको जो हमारी मालूमाती गवादर के हवाले से वीडियोज़ होंगी वो आसानी से मिलती रहें। और जो तजावीज़ आपकी हों वो भी आप मैसेज फरमा सकते हैं मुझे। तो व्यूवर्स, अभी हम जोरकान की वजह तस्मिया देखते हैं। व्यूवर्स, जो वजह तस्मिया है वो दो लफ्ज़ों में आपको वाज़ेह हो जाएगी। एक लफ्ज़ है जोर, एक है कान। तो जोर को अगर हम देखें तो ये एक पौधा था जो कि बहुत ही जहरीला पौधा था। कहा जाता है कि भेड़ बकरियां जानवर जो चरने के लिए जाते थे और गलती से अगर उस पौधे को खा लेते थे तो वो पौधा जो है ना इतना जहरीला था कि वो बिल्कुल आने वाहिद में फ़ौरन वो जानवर मर जाते थे और उनका इलाज करना भी मुश्किल होता था। तो व्यूवर्स, और इंसान भी कई उसका शिकार हुए हैं। देखने में बहुत ही खूबसूरत पौधा था, खुशनुमा था, रंगदार था, लेकिन वो था बहुत ख़तरनाक और उसके अंदर बहुत ख़तरनाक जहर थी। उसका नाम मकामी ज़ुबान में जो रखा गया था वो जौर था, तो जौर कहा जाता था और वो इस इलाके में कसरत से मौजूद था। और आगे हम फिर अगर देखें तो लफ्ज़ आता है कान। कान दो तरह से इसका मानी लिया जा सकता है। एक मानी ये है कि कान जो आम तौर पर समझा जाता है कान कनी, जिस तरह आप कह सकते हैं सोने की कान, चांदी की कान, हीरे की कान और कोयले की कान। जो कान यानी ख़जाना, जो चीज़ जहाँ जमा हो, ख़ास तौर पर ज़मीन के अंदर या ज़मीन के साथ जुड़ी हुई, तो उसको कान कह दिया जाता है। तो यहाँ क्योंकि बहुत सारा ये पौधा मौजूद था तो उसकी कसरत की वजह से भी इसको कान कह दिया जाता होगा। लेकिन दूसरी एक वजह मुझे ज़्यादा करीब तरीन लगती है और ज़्यादा उसकी तरफ क़ियास है मेरा, वो ये है कि कान जो फ़ारसी ज़बान है या यहाँ बलोची है, गवादरी मकरानी बलोची, तो उस हिसाब से कान जो है ना वो कुएँ को भी कहा जाता है। और कहा जाता है कि जहाँ माजी करीब में एक कुआं मौजूद था जो मीठे पानी का कुआं था, तो उसकी वजह से भी इसका नाम कान पड़ गया होगा। जौर और कान, यानी जौर भी मौजूद है और कान भी मौजूद है। तो मीठे का पानी जो पानी का कुआं था वो बहुत अहमियत का हमल था उस दौर में, क्योंकि पानी की कोई इस तरह का जो है ना इंतज़ाम नहीं था, कोई सहूलियात नहीं थी। तो उस दौर में मीठा कुआं बहुत बड़ी नेमत होती थी। तो और इस वजह से भी इसका नाम जौर कान पड़ गया। और तीनों वजूहात भी हो सकती हैं। जौर कसरत से भी मौजूद है, जौर कान अगर उस तरह ले लें ख़जाने को, और अगर ये ले लें कि वो कसरत से भी मौजूद है और कुआं भी मौजूद है, तो तीनों वजूहात भी हो सकती हैं। वल्लाहु आलम। तो जो मैं जानता था वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। और व्यूवर्स, जोरकान मौज़ा इंतहाई अहमियत का हामिल है। यहाँ टेक्नोलॉजी कॉलेज भी मौजूद है, यहाँ बड़े 3-4 गांव भी मौजूद हैं, यहाँ हाई स्कूल भी मौजूद है और यहाँ छोटे स्कूल भी मौजूद हैं। तो मैं अब बिल्कुल इसकी जो है ना तफसील इंशाअल्लाह ताला आपको अर्ज़ करता हूँ। चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। जी व्यूवर्स, अभी हम पहुँच गए हैं गवादर मास्टर प्लान पर और यहाँ ये देखें सरहदें आपको नज़र आ रही होंगी मौज़ा जोरकान की। ये मौज़ा जोरकान का नाम लिखा हुआ है तो आपको नज़र आ गया होगा। तो व्यूवर्स, ये अगर हम जनूब की तरफ देखें तो ये मौज़ा जोरकान को दो मौज़े लगते हैं जनूब की तरफ। एक ये शनकानी दर की सरहद लगती है, एक तरफ जो है ना ये वशियन डोर की थोड़ी सी सरहद लगती है।
پھر اس کے بعد اگر ہم مغربی طرف دیکھیں تو دو موضع جورکان کو لگتے ہیں، ایک چپ کلمتی لگتا ہے اور آگے پھر کیا کلات لگتا ہے اوپر جا کے، اور مشرق کی طرف دیکھا جائے تو جورکان کو زیارت مچھی غربی لگتا ہے، تو غربی بالکل اس کے ساتھ اٹیچ ہے۔ اور اوپری سطح پہ اگر ہم چلے جائیں تو پہاڑ کے بالکل قریب تو وہاں جورکان کے ساتھ تھوڑا سا حصہ چبریکانی کے ساتھ بھی مل جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ ایسا موضع ہے جس کو بہت سارے موضوعوں کی سرحدیں لگتی ہیں، ایک چبریکانی کی اس کو سرحد مل گئی، زیارت مچھی غربی کی مل گئی، اور اس کے بعد شنکانی در کی سرحد ملی، وشیاں ڈور کی سرحد ملی، چپ کلمتی کی سرحد ملی اور کیا کلات کی سرحد ملی۔ تو یہ تمام موضع جو ہے نا ان کی سرحدیں موضع جورکان کو مل رہی ہیں، اور اس کے شمال کی طرف پھر بالکل آگے جو بڑی پہاڑیاں ہیں وہ آ جاتی ہیں۔ تو ویورز اگر ہم اس کی کیٹاگریز کی بات کریں تو یہاں جو سب سے بڑی کیٹاگری ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ M1 اور M0 ہے، تو یہ دو کیٹاگریز یہاں پر فال کر رہی ہیں۔ اور تھوڑا سا حصہ اس کا اگر آپ مغرب کی طرف آئیں تو یہ تھوڑا سا حصہ روڈ کی اس طرف جو ہے نا یہ بنتا ہے ریزیڈینشل کیٹاگری کا، اور ٹی بی اس میں کافی زیادہ ہے، یہ اس علاقے میں بھی ٹی بی ہے، یہ مین روٹ ہے شمال والا جو یہاں بھی یہ ٹی بی آ رہا ہے۔ ٹی بی کا مطلب ہوتا ہے ٹریفک یوٹیلیٹیز بفر لینڈ۔ تو پھر اس کے بعد یہ جو میونسپل کارپوریشن یوٹیلیٹیز ہیں اس کے حوالے سے بھی یہ رقبہ دیا گیا ہے، پھر ای سی کا رقبہ دیا گیا، ایکولوجیکل کوریڈور۔ اور پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ یہ دو حصوں پہ تقسیم ہو گیا ہے، درمیان میں ای سی آ گیا، ایکولوجیکل کوریڈور آ گیا، ایک یہاں سے ندی گزر رہی ہے۔ تو اور جو آپ رائٹ سائڈ پہ دیکھیں گے یعنی مشرق والی سائڈ پہ تو وہ M1 ہے، اور مغرب والی سائڈ پہ M0 ہے۔ تو یہ مجھے ویور سمجھ بالکل نہیں آئی، میری سمجھ کے مطابق یہ اچھا منصوبہ نہیں ہے کہ A3 کے بالکل ہی ساتھ انہوں نے ہیوی انڈسٹری دے دی ہے M0، تو یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ یہاں ہائی ٹیک انڈسٹری ہونی چاہیے تھی، کیونکہ یہ سارا جو ایریا ہے یہ ایجوکیشن ایریا ہے، یہاں پر ایجوکیشن سٹی بننے لگا ہے آنے والے وقت میں، اور اس کے ساتھ ہیوی انڈسٹری کے بجائے لائٹ انڈسٹری یا پھر جو ہائی ٹیک انڈسٹری ہے وہ دینی چاہیے تھی۔ تو خیر یہ ان کی پلاننگ ہے، وہ ہم سے بہتر سمجھتے ہوں گے، لیکن مجھے جو سمجھ آئی ہے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ تو اس کے بعد پھر اگر دیکھا جائے تو ماسٹر پلان کے باہر یعنی جو کیٹاگری آ رہی ہے ماسٹر پلان کے بعد کی وہ آ رہی ہے RL1۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا یہ جو گرے لائن ہے یہ ساری RL1 ہے، ریزرو لینڈ کیٹاگری 1۔ پھر اس کے بعد جو آگے آپ کو وائٹ یہ جگہ نظر آ رہی ہے یہ RL2 ہے، یعنی ریزرو لینڈ فیز 2 یا سیکشن 2 یا اس کا جو حصہ نمبر 2 ہے، یعنی بعد میں آ کے یہ ماسٹر پلان میں شامل ہوگا۔ سب سے پہلے ظاہر RL1 ہوگا، اس کے بعد RL2 ہوگا، اور اس میں ماؤنٹین کا کچھ حصہ بھی یہ MC آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ بھی جورکان میں شامل ہے۔ تو اس میں بڑا رقبہ میرے خیال میں یہ MC کا چلا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو شمال کی طرف اینڈ پہ، اور اس کے بعد پھر جو بڑا رقبہ ہے وہ RL2 کا ہے۔ پھر اس کے بعد جو بعد کیٹاگری آتی ہے بڑے رقبے کی وہ RL1 ہے۔ اس کے بعد پھر ماسٹر پلان آتا ہے۔ ماسٹر پلان جہاں آتا ہے یہاں یہ M0 اور M1 کی کیٹاگری زیادہ شو ہو رہی ہے۔ ویورز ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں، پچھلے موضوعات کی ہماری جو ڈسکشن تھی اس میں آپ کو عرض نہیں کر سکا ہوں۔ تو یہ سکوائر آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سکوائر تقریباً 1 کلومیٹر کا سکوائر ہے۔ یہاں سے لے کر یہاں تک بھی 1 کلومیٹر بنتا ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک بھی 1 کلومیٹر تقریباً بنتا ہے۔ تو یہ 1 کلومیٹر کا جو ہے نا یہ سکوائر ہے، اور یہ آپ کو نظر آئے گا اس سائڈ پہ بھی، اس سائڈ پہ بھی آپ کو نظر آئے گا، ہر جگہ پہ آپ کو سکوائر نظر آئیں گے۔ تو آپ کو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ سکوائر کا کیا مطلب ہے اور اس میں کتنا رقبہ ہے۔ یہ تقریباً 1 کلومیٹر کا جو ہے نا یہ ایریا کی ویڈتھ اور لینتھ بنتی ہے۔ جی ویورز، آپ نے جورکان کے موضوع کو سمجھ لیا ہوگا، اور اس کی سرحدیں اور حدود اربا بھی سمجھ لیا ہوگا امید ہے۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی دوست رہ گیا ہے تو وہ فوراً ہمارے چینل کو سبسکرائب فرما لے اور بیل آئیکن کو لازم پریس فرمائے،
تاکہ آنے والے وقت میں آپ کو تمام معلوماتی ویڈیوز اسی طرح ملتی رہیں۔ تو آج کی ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔